आप देख रहे हैं अब तक न्यूज इंडिया, जो आपको रखे आगे। अल्लाह पाक का बेपनाह करम और एहसान है कि अल्लाह ने हमें फिर पिछले सालों की तरह इस साल ईदगाह में जमा होने का मौका अता फरमाया। पिछले साल कितने लोग थे जो हमारे साथ हमारी सफ़ों में शामिल थे। ईद का मौका अल्लाह पाक ने उन्हें अता किया था। ईद की नमाज उन्होंने हमारे साथ अदा की थी, लेकिन इस साल आज वो हमारे साथ ईदगाह पर नहीं है। वो अल्लाह की जवार रहमत में पहुंच चुके। कुदरत का एक निज़ाम है, रोज़ाना बच्चों की पैदाइश होती है और रोज़ाना कितने अल्लाह के बंदे होते हैं जिनका वक्त तो पूरा हो जाता है तो वो इस दुनिया से मुंतकिल होकर अल्लाह की जवार रहमत में चले जाते। खुशी के मौके पर अपने मरहूमीन को याद रखना चाहिए और उसी के साथ साथ इस बात का भी एहसास रहना चाहिए कि अल्लाह ने मुझे ये मौका अता किया है, पता नहीं अगला मौका ईद की नमाज का मुझे मिलेगा या नहीं मिलेगा। जो लोग अपनी मौत को याद रखते, जो लोग आखिरत पर ईमान और ईमान के साथ आखिरत की हाजिरी और अल्लाह की बारगाह में पेशी और अपने अच्छे बुरे अमाल की जवाबदही का एहसास रखते हैं, वो अल्लाह उसके रसूल के हुक्मों के मुताबिक ज़िंदगी गुजारते। ये एक निज़ाम फितरत है। लोग आते हैं, लोग जाते हैं, पता नहीं हमारी उम्र कितनी है। अल्लाह के जवार रहमत में जाने के लिए बूढ़ा होना ज़रूरी नहीं है, बीमार होना ज़रूरी नहीं है। अल्लाह पाक जिसको जो उम्र अता दे चुके हैं, जब वो वक्त पूरा होगा उसे अल्लाह की जवार रहमत में हर हाल में जाना होगा। दुनिया की कोई ताकत उसे रोक नहीं सकती। आज हम अल्लाह की बारगाह में ईद का दुगाना शुक्राना अदा करने के लिए आए। अल्लाह पाक ने हमें दो ईदें अता की, एक ईद उल फित्र और एक ईद उल अज़हा। ईद उल फित्र यानी जिसे हम ईद कहते हैं, आज का ये दिन जो हमारे लिए ईद का दिन है, इसकी एक तारीख है, इसका एक पस मंज़र है। ईद असल में अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है और ये औद से बना है, ऐन वाव दाल। वाव को या से बदल करके उसे ईद के तौर पर कहा जाता है। ईद के माना है वो खुशी का दिन जो बार बार पलट कर आता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्के से हिजरत करके मदीने मुनव्वरा तशरीफ़ ले गए तो वहाँ आपने जा कर के देखा कि अहले मदीना खुशियों के तौर पर कुछ दिनों को उन्होंने चुन रखा था और उन दिनों में जब वो दिन आता था तो खुशियों के मनाने का अपना एक तरीका था, नाचना गाना और जो भी उनके अपने तौर पर ईजाद करदा तौर तरीके थे, उस तरीके से वो अपनी खुशियों को मनाया करते थे। अल्लाह पाक ने हमें जो दीन अता किया है, दीन इस्लाम, ये हर एतबार से कामिल व मुकम्मल। ज़िंदगी में जितने नशे व फराज आते हैं और ज़िंदगी में जितने मोड़ आते हैं, हर मोड़ पर अल्लाह उसके रसूल के अहकामात मौजूद हैं। कोई एक ज़िंदगी का अमल ऐसा नहीं होगा कि जिसमें हमारे दीन ने, हमारी शरीयत ने हमारी रहनुमाई ना की। हर एतबार से रहनुमाई मौजूद है। ये आज हम लोगों की गफलत है, हम लोगों की कोताही है कि अल्लाह ने हमें ज़िंदगी गुजारने के लिए बेहतरीन तरीक़ा, ज़िंदगी गुजारने का बेहतरीन सलीका अता किया था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी और रसूल बना करके भेजा तो आपने किसी बच्चे की पैदाइश से ले करके मौत तक ज़िंदगी किस तरह गुजारनी चाहिए,
ہمارے درمیان رہ کر کے آپ نے زندگی گزاری، آپ کا ہر وہ عمل جو آپ سے منسوب ہے اور آپ کے ذریعے ہمیں ملا ہے اسے سنت کہا جاتا ہے۔ سنت کے معنی طریقے کے آتے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی گزارنے کا جو طریقہ ہمیں عطا کیا ہے اسی کو سنت کہا جاتا ہے۔ آج ہم نے اپنے نبی کا طریقہ چھوڑ دیا، غیروں کا طریقہ اختیار کر کے ہم زندگی گزار رہے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ہم پریشان ہیں، ہم دکھی ہیں، اور عام طور پر فطری طریقے سے خوشی کا موقع ہو، غمی کا موقع ہو، زندگی کا کوئی بھی موڑ ہو، اور ہمیں ہماری شریعت نے جو طریقہ بتایا تھا اسے چھوڑ کر کے ہم الجھن میں اور پریشانیوں میں مبتلا ہیں۔ اللہ نے یہ دین حضرت آدم علیہ نبینا علیہ الصلاۃ والسلام کو دیا تھا، اور وہی دین ہم تک منتقل ہوتا ہوتا آیا ہے۔ پہلے نبی حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام تھے، اور آخری نبی ہمارے آقا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھے۔ جب اللہ نے یہ کائنات بنائی، زمین و آسمان بنائے، تو اس میں جب انسانوں کو اللہ نے پیدا کیا تو سب سے پہلے انسان حضرت آدم علیہ نبینا علیہ الصلاۃ والسلام تھے۔ ہم ان پر ایمان رکھتے۔ بعض ہمارے دوسرے مذاہب کے ماننے والے بھائیوں کو یہ غلط فہمی ہے کہ ہمارا جو دین ہے، دین اسلام، یہ 1400 سال پہلے کا ہے، یعنی اس کو آئے ہوئے 1400 سال ہوئے۔ میں انہیں بتا دینا چاہتا ہوں کہ ہمارا یہ دین 14 سال سے نہیں ہے، 1400 سال سے نہیں ہے۔ 1400 سال پہلے تو ہمارے آخری نبی پروفٹ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تھے، ورنہ یہ دین تو حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام سے آیا ہے، یعنی پہلے انسان، وہاں سے ہمارا یہ دین چلا آ رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ہم حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام کو بھی مانتے ہیں، حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کو بھی مانتے ہیں، حضرت موسیٰ کو، حضرت داؤد کو، حضرت سلیمان کو، حضرت یوسف کو، حضرت اسماعیل کو، حضرت ابراہیم کو، تمام انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام کو ہم مانتے۔ اگر ہمارا یہ دین 1400 سال پرانا ہوتا تو 1400 سال سے پہلے جتنے انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام آئے ہم ان کو نہیں مانتے، جبکہ ہمارا ایمان ہے ہر نبی کی نبوت پر، ہر رسول کی رسالت پر۔ کل آمن باللہ، کہتے ہیں نا آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون، رسول ایمان لائے ان تمام احکامات پر جو اللہ پاک کی طرف سے نازل کیے گئے، اور ایمان والے اور ہر نبی پر ہم ایمان رکھتے ہیں۔ لا نفرق بین احد، کسی نبی اور رسول کے درمیان ہم فرق نہیں کرتے۔ آپ کو اس بات کا میں احساس دلانا چاہتا ہوں، آپ کا دل اس بات پر گواہی دے گا کہ ہم جتنے احترام کے ساتھ اور جتنی عزت اور رسپیکٹ کے ساتھ اپنے نبی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیتے ہیں، ان کا تذکرہ کرتے ہیں، اتنے ہی احترام کے ساتھ ہم حضرت موسیٰ کو بھی، حضرت عیسیٰ کو بھی، حضرت اسماعیل کو بھی، حضرت ابراہیم کو بھی، حضرت داؤد، حضرت سلیمان، حضرت یوسف اور حضرت یعقوب، سب پر ہم ایمان رکھتے، اور اسی عزت و احترام کے ساتھ۔ تو اپنے ان بھائیوں کو میں بتانا چاہتا ہوں کہ اگر آپ کو کسی نے یہ سمجھایا ہے کہ یہ اسلام، دین اسلام 1400 سال پرانا ہے، تو آپ تھوڑا سا سمجھیے، یہ 1400 سال نہیں، جب سے یہ دنیا بنی ہے، اور پہلے انسان جن کو ہم آدم کہتے ہیں، جن کو آپ منو کہتے ہیں، وہاں سے ہمارا یہ دین ہے۔ اسی لیے ہم تمام انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام کو مانتے ہیں، جن کی تعداد 1,24,000 کم و بیش ہے، سب پر ایمان رکھتے، اور ہر زمانے میں جیسے جیسے لوگوں کی ضرورتیں بڑھتی گئی، اللہ پاک کی طرف سے احکامات آتے رہے، اور یہی احکامات کا سلسلہ چلتا رہا، اور آ کر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر مکمل ہوا۔ اور جب یہ دین مکمل ہوا، ہمارے نبی اس دنیا میں تھے اور آخری سال تھا ان کا، آپ حج میں تھے، اور حج میں آپ نے جس انداز میں لوگوں سے گفتگو کی،
اس حج کو اسی انداز کی وجہ سے، حضور کے ارشادات کی وجہ سے حجۃ الوداع کا نام دیا گیا۔ صحابہ کرام کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اس طرح مخاطب ہو کر کے بات کی ہم سے جیسے آپ ہمیں رخصت کر رہے ہیں یا آپ ہم سے رخصت ہو رہے ہیں، تو اس حج کو حجۃ الوداع کا نام دیا گیا۔ اور قرآن کریم کی آیت نازل ہوئی، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، کہ آج کے دن میں نے تم پر تمہارا دین مکمل کر دیا ہے۔ دین کی تکمیل 1400 سال پہلے ہوئی اور اس کی ابتدا حضرت آدم علیہ السلام سے ہوئی تھی، وہاں سے آغاز تھا، وہاں سے شروعات اور ابتدا تھی، اور آ کر آخری نبی خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ دین مکمل ہوا ہے۔